डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि एक दिन हम लोग आपस में क़यामत का जिक्र कर रहे थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ आ निकले और पूछा कि तुम लोग किस चीज का जिक्र कर रहे हो। सहाबा ने अर्ज किया कि हम क़यामत का तज़किरा कर रहे हैं। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक तुम इससे पहले 10 निशानियों को ना देख लोगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 10 निशानियों को इस तरतीब से जिक्र फरमाया: धुआं, दजाल, दाबतुल अर्श, सूरज का मगरिब की तरफ से निकलना, हजरत ईसा इब्ने मरियम का नजूल होना, याजूज माजूज का जाहिर होना, और 8वीं और 9वीं निशानी के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 खसूफ यानी 3 मुकामात पर जमीन के धंस जाने का जिक्र फरमाया। एक तो मशरिक के इलाके में, दूसरा मगरिब के इलाके में, और तीसरा जजीरा अरब के इलाके। और 10वीं निशानी जो सबके बाद जाहिर होगी वो आग है, जो यमन की तरफ से नमूदार होगी और लोगों को हाँक कर यानी घेर कर जमीन हशर की तरफ ले जाएगी। एक और हदीस में यूं है कि वो एक ऐसी आग होगी जो यमन के मशहूर शहर अदन के आखिरी किनारे से नमूदार होगी और लोगों को हाँक कर जमीन हशर की तरफ ले जाएगी। नीज एक रिवायत में 10वीं निशानी के तौर पर यमन की तरफ से या अदन के आखिरी किनारे से आग नमूदार होने की बजाय एक ऐसी हवा का जिक्र किया गया है जो लोगों को समंदर में फेंक देगी। ख्वातीनो हजरात, हदीस में कयामत की जिन 10 बड़ी निशानियों और अलामतों का जिक्र किया गया है उनमें पहली निशानी के तौर पर धुएं का जिक्र है। चुनांचे वो एक बड़ा धुआं होगा जो कि जाहिर होकर मशरिक से मगरिब तक तमाम जमीन पर छा जाएगा और मुसलसल 40 रोज तक छाया रहेगा। इसकी वजह से तमाम लोग सख्त परेशान हो जाएंगे। मुसलमान तो सिर्फ दिमाग और हवास की कदूरत और जुकाम में मुब्तला हो जाएंगे, मगर मुनाफिकीन और कुफार बेहोश हो जाएंगे और उनके होशो हवास इस तरह मख्तल हो जाएंगे कि बाजों को कई दिन तक होश नहीं आएगा। वाज़े रहे, कुरान करीम की सूरह दखान और आयत 10 इसी की तरफ इशारा करती है। तो हजरत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके ताबईन के कौल के मुताबिक इस आयत में इसी धुएं की तरफ इशारा किया गया है। लेकिन हजरत इब्ने मसूद और उनके ताबईन के नजदीक इस आयत में धुएं से मुराद गले का वो कहत है जो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुरैश मक्का पर नाजिल हुआ था और जिसका हकीकी सबब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बद्दुआ थी कि ए अल्लाह, तूने इन लोगों पर जो सरकशी और इस्लाम दुश्मनी में हद से बढ़ गए हैं 7 साल का कहत नाजिल फरमा, जैसा कि तूने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में मिस्रियों पर नाजिल फरमाया था। चुनांचे इस बद्दुआ के नतीजे में अल्लाह ताला ने अहले मक्का को सख्त तरीन गिजाई किल्लत में मुब्तला किया, यहाँ तक कि वो चमड़े और दूसरी अल-अबला चीजें खाने लगे थे। इस अरसे में उन्हें फिजा में धुएं की मानंद एक चीज नजर आती थी जिसको वो अपने ऊपर मंडलाते हुए देखा करते थे, जैसा कि कोई भूखा ज़ौफ़ कमजोरी की शिद्दत के सबब अपनी आंखों के आगे तारीकी महसूस करता है और फिजा में भरी हुई हवा उसको धुएं की शक्ल में दिखाई देती है। वैसे भी जब किसी इलाके में कैद सारी फैल जाती है तो बारिश न होने के सबब पूरे माहौल में खुश्की और गर्दो गुबार की जो कसरत हो जाती है वो फजा को इसी तरह मुकद्दर कर देती है कि चारों तरफ धुएं की सूरत में अंधेरा मालूम होने लगता है। नाज़रीन गिरामी, कयामत की दूसरी बड़ी निशानी दाबतुल अर्श है। दाबतुल अर्श से मुराद एक अजीबुल खलकत और नादर शक्ल का जानवर है जो मस्जिद हराम में कोए सफा और मरवा के दरमियान से बरामद होगा और जिसका जिक्र इन अल्फाज कुरान मजीद में भी किया गया है। उलमा ने लिखा है कि वो जानवर चौपाया की सूरत में होगा जिसकी दराजी 60 गज की होगी, और बाज़ हज़रात ने कहा है कि इस अजीबुल खलकत जानवर की शक्ल ये होगी कि चेहरा इंसानों की तरह, पाँव ऊंट की तरह, गर्दन घोड़े की तरह, सर हिरन की तरह, सींग बारहसिंगे की तरह और हाथ बंदर की तरह होंगे। नीज इसके नमूदार होने की सूरत यह होगी कि कोए सफा जो कि काबा की मशरकी जानिब वाक़े है यकायक जलजले से फट जाएगा और इसमें से ये जानवर निकलेगा। इसके हाथ में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा होगा और दूसरे हाथ में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगुश्तरी होगी। तमाम शहरों और इलाकों में इतनी तेजी के साथ ये दौरा करेगा कि कोई फर्द या बशर इसका पीछा ना कर सकेगा और दौड़ में इसका मुकाबला करके इससे छुटकारा ना पा सकेगा। जहां जहां से जाएगा हर शख्स पर निशान लगाता जाएगा और जो साहिब ईमान होगा
اس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے چھوئے گا اور اس کی پیشانی پر مومن لکھ دے گا، اور جو کافر ہوگا اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگشتری سے سیاہ مور لگا دے گا اور اس کے منہ پر کافر لکھ دے گا۔ بعض حضرات نے کہا ہے کہ دعوت الارض 3 مرتبہ نکلے گا، ایک دفعہ حضرت مہدی علیہ السلام کے زمانے میں، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، اور پھر آخری دفعہ آفتاب کے مغرب کی جانب سے طلوع ہونے کے بعد۔ آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے بعد ہوگا۔ چنانچہ آپ ایک دن شام کے وقت آسمان سے دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی سفید منارے پر اتریں گے اور پھر دجال کو تلاش کر کے اس کو دروازہ لد پر قتل کر دیں گے۔ لد شام میں ایک موضع کا نام ہے اور بعض حضرات نے اس کو فلسطین کے ایک موضع کا نام بتایا ہے۔ واضح رہے کہ یہاں حدیث میں جن 10 نشانیوں کا ذکر کیا گیا ہے ان کی ترتیب کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ ان میں سے سب سے پہلے جس نشانی کا ظہور ہوگا وہ دھواں ہے، اس کے بعد دجال نکلے گا، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے، پھر یاجوج ماجوج نکلیں گے، پھر دعوت الارض نکلے گا اور پھر آفتاب مغرب کی جانب سے طلوع ہوگا۔ ظہور قیامت اور یاجوج ماجوج۔ دوستو، یاجوج ماجوج دراصل 2 قبیلوں کے نام ہیں جو یافس ابن نو کی اولاد میں سے ہیں۔ یہ دونوں قبیلے بہت وحشی مگر طاقتور تھے۔ ان کا خاص مشغلہ لوٹ مار اور زمین پر فساد پھیلانا تھا۔ یہ قبیلے جس گھاٹی میں رہا کرتے تھے اس کو ذوالقرنین نے ایک ایسی دیوار سے جس کی بلندی اس گھاٹی کے دونوں طرف کے پہاڑوں کی چوٹی تک پہنچتی ہے بند کر دیا تھا تاکہ لوگ ان قبیلوں کی چیرہ دستیوں سے محفوظ رہ سکیں۔ جب قیامت آنے کو ہوگی اور یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت آئے گا تو دیوار ٹوٹ جائے گی۔ ظہور قیامت اور زمین کا دھنس جانا۔ ناظرین گرامی، عذاب الہی کے طور پر زمین کا دھنس جانا مختلف زمانوں اور مختلف علاقوں میں واقع ہو چکا ہے، لیکن احتمال ہے کہ یہاں حدیث میں جن 3 خسوف کا ذکر فرمایا گیا ہے وہ پہلے واقع ہو چکنے والے خسوف کے علاوہ ہوں گے اور ان سے بھی زیادہ سخت ہوں گے۔ ظہور قیامت اور آگ کا نکلنا۔ دوستو، یہ ایسی آگ ہوگی جو لوگوں کو ہانک کر زمین حشر کی طرف لے جائے گی، اور زمین حشر سے مراد ملک شام کا وہ علاقہ ہے جہاں وہ آگ لوگوں کو لے جا کر چھوڑے گی۔ بعض حضرات نے یہ کہا ہے کہ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ اس آگ کی ابتدا ملک شام سے ہوگی، یا یہ کہ ملک شام کو اس قدر وسیع و فراخ کر دیا جائے گا کہ پورے عالم کے لوگ اس میں جمع ہو جائیں گے۔ نیز ایک روایت میں یہ منقول ہے کہ وہ آگ حجاز کی سرزمین سے نمودار ہوگی، جبکہ یہاں حدیث میں اس کا یمن کی جانب سے نمودار ہونا بیان کیا گیا ہے۔ لہٰذا قاضی ایاس نے یہ کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ قیامت کی نشانی کے طور پر جس آگ کا ذکر کیا گیا ہے وہ ایک نہیں 2 ہوں گی، اور دونوں لوگوں کو گھیر کر اور ہانک کر زمین حشر یعنی ملک شام کی طرف لے جائیں گی، یا یہ کہ وہ آگ تو ایک ہی ہوگی جو ابتدا میں یمن کی جانب سے نکلے گی لیکن اس کا ظہور حجاز کی سرزمین سے ہوگا۔ ناظرین گرامی، قیامت مسلمانوں کے بنیادی عقائد میں سے ایک انتہائی اہم عقیدہ ہے اور اس پر ایمان لائے بغیر کوئی بھی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا۔ قیامت کا وقت اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں سے مخفی رکھا ہے اور کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ قیامت کب آئے گی۔ تاہم اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو بخشش کا موقع دیتے ہوئے کچھ نشانیاں بتائی ہیں جن کے بارے میں حدیث شریف میں ارشاد کیا ہے کہ جب یہ واقعات رونما ہوں گے تو سمجھ لینا کہ قیامت بہت نزدیک آ چکی ہے۔ اور جیسا کہ قرآن و حدیث سے ظاہر ہے کہ اس زمین اور کائنات کے ختم ہو جانے کا دن ازل سے ہی مقرر کر دیا گیا ہے اور اپنے مقررہ وقت پر قیامت کا ظہور ہو جانا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایمان والے اس دن کی ہولناک اور دہشت سے پناہ مانگتے ہیں اور اللہ کی عبادت اور نیک کاموں میں مشغول رہتے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جو اس دنیا میں نہ تو ایمان لائے اور نہ نیک عمل کیے، ان کے لیے بارہا قرآن میں بڑے عذاب کی نوید سنائی گئی ہے، لیکن یہ لوگ نہیں سمجھتے۔ ہم سے پہلے لوگوں میں نسبتاً یہ ڈر اور خوف زیادہ تھا، اور جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے وہیں لوگوں میں ڈر اور خوف بھی ختم ہوتا جا رہا ہے، اور بے شک یہ غافل لوگ ہیں جو اللہ کی نشانیوں کو نہیں سمجھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور مبارکہ میں اکثر صحابہ کرام اس بارے میں سوالات کرتے رہتے تھے اور اس کے متعلق بحث و مباحثے میں مصروف رہتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان میں اس ہولناک دن کا خوف زیادہ تھا۔ اللہ ہمارے دل میں بھی اس دن کا خوف پیدا کرے تاکہ ہم بہت سی برائیوں سے بچ سکیں۔
آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔